आपसे शेयर करने वाली हूँ एक होम मेड वाइटनिंग फेशियल जो हमारी स्किन से टैनिंग को दूर करेगा और हमारी स्किन को रिजुवेनेट करेगा और हमारी स्किन से तमाम डार्क पैचेस जो है, अनइवन पैचेस जो है, उनको रिमूव करेगा और इसके साथ साथ जो है हमारी स्किन को काफ़ी ग्लो देगा और इसके साथ जो है हमारी स्किन के जितने भी प्रॉब्लमेटिक इश्यूज हैं उनको भी रिमूव कर देगा, उनको सोल्व कर। अगर हमारी स्किन पे फाइन लाइंस है या हमारी स्किन पे रिंकल्स हैं, डार्क सर्कल्स हैं, उनको भी काफ़ी मिनिमाइज कर देगा। इस फॉल्शर में मैंने आपको एक होम मेड ब्लीच भी बताना है विद 2 मसाज के। देन इसके साथ जो है हम लोग अप्लाई करने वाले हैं एक वाइटनिंग मास्क, यानी ये वाइटनिंग मास्क भी आपकी स्किन को टाइट करेगा, ब्राइट करेगा और काफ़ी आपकी स्किन के रिंकल्स जो है उनको रिड्यूस करेगा, आपकी फाइन लाइंस को रिमूव करेगा, आपकी स्किन के जितने भी डार्क स्पॉट्स हैं, लाइट स्पॉट्स हैं, एक्ने मार्क्स हैं, उनको भी ये मिनिमाइज कर देगा। इसके साथ मैं इस वीडियो में आपसे शेयर करने वाली हूँ तमाम मसाज प्रोसेस, यानी कि इस प्रोसीजर को कैसे आपने जो है अपने इस्तेमाल में लाना है और कैसे जो है आपने इसको स्टेप बाय स्टेप कैसे यूज करना है इस सारे प्रोसीजर को, और इसका मेथड आपको मैं समझाने वाली हूँ इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स मेरे साथ रहिएगा और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी टिप्स विद खदीजा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आई होप कि आप अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। फ्रेंड्स हमारा जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है हमारे पास है ड्राई मिल्क। फ्रेंड्स आपने है और इसके साथ आपने लेना है एलोवेरा जेल। फ्रेंड्स एलोवेरा जेल में काफ़ी मिकदार में मिनरल्स होते हैं और एलोवेरा जेल में विटामिन ई और सी होता है और बीटा कैरोटीन होता है जो हमारी स्किन में एजिंग प्रोसेस को रोकता है और ये काफ़ी एजिंग प्रोसेस का काम करता है और हमारी स्किन में जितने भी न्यू सेल्स होते हैं उनकी ग्रोथ करता है। प्लस इसमें हमने ऐड किया ड्राई मिल्क। ड्राई मिल्क भी यानी एक पाउडर है, ये एक नेचुरल इंग्रेडिएंट है, ये नेचुरल एक क्लींजर है और इसमें भी लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन को लाइटन करता है, वाइटन करता है और काफी स्मूथ बनाता है हमारी स्किन को। फ्रेंड्स ये एक बेस तैयार हो गया हमारे इस पूरे पोल्शर की। और फ्रेंड्स 2 ले लेने हैं आपने लेमन और उनका रस जो है आपने स्टेन कर लेना है, यानी कोई भी बीज वगैरह इस लेमन जूस में नहीं आना चाहिए। इस तरह जो है आपने लेमन जूस जो है सेपरेट कर लेना है और इस पूरे पोल्शर में लेमन जूस हम लोग ऐड करने वाले हैं। और इस तरह हमने अपना एलोवेरा जेल क्रीम लिया जो एक बेस तैयार की इस पोल्शर के लिए। 1 टेबल स्पून हमने वो लिया और 1 टेबल स्पून हम लोग ले रहे हैं लेमन जूस। फ्रेंड्स ये हम लोग बना रहे हैं एक होममेड वाइटनिंग ब्लीच क्रीम, यानी उसके लिए हम लोगों ने पहले तैयार कर ली क्रीम। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग किसी भी शॉप से जाके ले लेते हैं एक वाइटनिंग ब्लीच क्रीम, तो पहले हम लोगों ने डेवलपर तैयार किया और उसके बाद जो है हम लोग तैयार कर रहे हैं उसका एक्टिवेटर, यानी कि ब्लीच पाउडर, जिसको ब्लोंडर भी कहते हैं, ब्लीच पाउडर भी कहते हैं और वाइटनिंग पाउडर भी कहते हैं। फ्रेंड्स 1/2 टेबल स्पून ले लेना है हम लोगों ने बेकिंग सोडा, यानी मीठा सोडा या खाने का सोडा भी कहते हैं, और 1/4 टीस्पून ही हम लोगों ने इसमें ऐड कर दी टर्मेरिक यानी कि हल्दी। तो ये तैयार होगी आपकी होममेड ब्लीच क्रीम। और इसमें जो हम लोगों ने एक और इंग्रेडिएंट ऐड करना है वो भी मैं आपसे शेयर कर देती हूँ, वो है जी इसमें बार्ली फ्लोर, यानी आपने ले लेना है गंदम का आटा और 1/2 टेबल स्पून ही इसमें डाल देना है। तो इस तरह ये आपकी होममेड ब्लीच क्रीम तैयार होगी। फ्रेंड्स ये ब्लीच क्रीम आपकी से जितने भी डार्क स्पॉट्स है, लाइट स्पॉट्स है और आपकी स्किन काफी डल हो गई है, सन टर्न है आपकी स्किन पे, काफी जो है सन डैमेज है आपकी स्किन पे, काफी फाइन लाइंस है आपकी स्किन पे, काफी जो है डार्क सेल्स को रिमूव करके आपके स्किन कॉम्प्लेक्शन को काफी निखार देगी और आपकी स्किन को काफी वाइटन, लाइटन और ग्लो देगी। फ्रेंड्स इस तरह जो है आपने ये होममेड वाइटनिंग ब्लीच क्रीम बना लेनी है और इस तरह जो है अपने फेस पे अप्लाई कर लेनी है। 10 to 15 मिनट्स जो है आपने लगा के छोड़ देना है इस होममेड वाइटनिंग ब्लीच क्रीम को और इस तरह जो है आपने वेट कर लेना है। आफ्टर वॉश आप देख सकते हैं एक होममेड ब्लीच का रिजल्ट आया है एक रेडीमेड ब्लीच क्रीम की तरह ही। इस वाइटनिंग पोल्शर का जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें हम लोग बनाएंगे मसाज क्रीम, और हम लोगों ने ले लिया 1 टेबल स्पून एलोवेरा जेल क्रीम, 1/2 टेबल स्पून हम लोग ले रहे हैं बेसन और 1 टेबल स्पून हम लोग ले रहे हैं लेमन जूस। एंड इसका जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है जी हमारे पास ग्लिसरीन। फ्रेंड्स आपने ग्लिसरीन ले लेना है किसी भी कंपनी का और आपने जो है इस मसाज क्रीम में ऐड कर देना है। हमारे पास जो है फ्रेश बालाई। फ्रेंड्स आपने याद रहे कि इस पोल्शर में फ्रेश बालाई ही यूज़ करना है, यानी रेडीमेड क्रीम आप यूज़ नहीं कर सकते। जो है दूध लेना है, दूध को बॉइल कर लेना है और उसका जो बलाई होगा जो वो आपने निकाल लेना है इस तरह और उसको मैश कर लेना है और वो आपने अपने इस स्किन पोल्शर में ऐड कर देना है। फ्रेंड्स ये एक नेचुरल मॉइस्चराइज है, ये आपकी स्किन को लाइट करता है, ब्राइट करता है और काफ़ी जो है वाइटनिंग प्रॉपर्टीज़ में रिच है, यानी कि ये नेचुरल क्रीम है आपकी।
تو اس طرح جو ہے آپ نے ایک مساج کریم تیار کر لی. اور اب مساج کریم کرنے کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے جو ہے مساج کریم بہت ہی لائٹ ہاتھوں سے کرنا ہے. یعنی آپ نے اس مساج میں خود کو بہت ہی زیادہ ریلیکس فیل کرنا ہے. اوپر سے نیچے کی طرف مساج کرنا ہے, دین آپ نے جو ہے سرکولر مساج کرنا ہے. اگین آپ نے اوپر سے نیچے کی طرف مساج کرنا ہے, دین آپ نے سرکولر مساج کرنا ہے. فرینڈس, اس مساج میں آپ کافی ریلیکس ہوں گے. ساتھ ساتھ آپ کی اسکن کافی جو ہے ان ایون ہو جائے گی, کافی لائٹ ہو جائے گی, کافی برائٹ ہو جائے گی. اور یہ مساج کریم آپ کی اسکن کی ٹیننگ کو دور کر دے گی. آپ کی اسکن کی جتنی بھی فائن لائنس ہیں, رنکلز ہیں, آپ کی اسکن کی جتنے بھی ڈارک سرکلز ہیں, آپ کی اسکن کی جتنی بھی ہائپر پگمنٹیشنز ہیں, ان کو بھی ریموو کر دے گی. اور آپ کی اسکن کے ایکنی مارکس کو بھی ریموو کر دے گی. آپ نے 5 to 7 منٹس جو ہے اس مساج کریم کا مساج کر لینا ہے اپنے فل فیس پہ. آفٹر مساج آپ رزلٹ دیکھ سکتے ہیں. نیکسٹ اسٹیپ میں ہم لوگ کرنے والے ہیں ایکسفولیشن اپنے فیس کی. یعنی سب سے پہلے ہم نے لے لینے ہیں رائس فلور 1 ٹیبل اسپون. اور نیکسٹ جو انگریڈینٹ ہے ہمارے پاس ٹرمیرک پاؤڈر 1/4 ٹی اسپون. اور نیکسٹ جو اس کا انگریڈینٹ ہم لوگ اس میں ایڈ کرنے والے ہیں وہ ہے جی ہمارے پاس ہمارا ایلو ویرا جیل بیس کریم. اور نیکسٹ جو اس میں ہم لوگ ایڈ کرنے والے ہیں وہ ہے جی ہمارے پاس فریش بالائی. اور اس کے بعد ہم لوگ اس اسکرب میں ایڈ کرنے والے ہیں لیمن جوس 1 ٹیبل اسپون. اور لیں جی آپ کی اسکربنگ تیار ہو گئی ہے اسکرب کرنے کے لیے. تو آپ نے جو ہے اپنے فیس پہ اچھے سے اسکرب کرنا ہے. اس اسکربنگ سے آپ کے فیس کا ایکسفولیشن میں فرینڈس آپ نے جو مساج کرنا ہے وہ آپ نے سرکولر کرنا ہے. یعنی سارا مساج آپ نے سرکولر کرنا ہے. فرینڈس, صرف سپیڈ تیز کی جا رہی ہے اس ویڈیو میں, لیکن جو ہے مساج وہ آپ نے بالکل سلو موشن میں کرنا ہے. آپ کے فنگرز جو ہے بالکل لائٹ ہونی چاہیے, اور جو ہے جو موومنٹ ہے وہ بالکل ہی سلو ہونی چاہیے, اور جو ہے لوز ہونی چاہیے. اس طرح جو ہے اپنے پورے فل فیس کا آپ نے سرکولر جو ہے مساج کر لینا ہے. یعنی اوپر سے نیچے مساج نہیں کرنا, جسٹ آپ نے ہے جو سرکولر مساج کر لینا ہے, اپنے فیس کی ایکسفولیشن کر لینی ہے. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی جتنی بھی ڈیڈ امپیورٹیز ہیں وہ ساری جو نکلیں گی باہر, اور آپ کے جتنے بھی پورز اوپن ہوں گے وہ بالکل کلین ہو جائے گی, اور آپ کی اسکن سپوٹ لیس ہو جائے گی, اور کلین اور وائٹ ہو جائے گی. اس طرح آپ نے فرینڈس اسکربنگ کر لینی ہے. اور ہم نے اس میں ایڈ کیا تھا ہلدی اس اسکربنگ میں. تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ ہلدی میں ایک بہت ہی پاورفل کمپاؤنڈ ہے جس کا نام ہے کرکیومن, جس میں آپ کو کافی جو ہے اچھا رزلٹ ملے گا. یعنی وہ آپ کی ہائپر پگمنٹیشنز کو دور کر دے گا, یعنی اسپاٹ ڈارک کو دور کر دے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کی اسکن کو لائٹن وائٹن کرے گا. اور اس میں کافی اماؤنٹ میں جو اینٹی آکسیڈنٹ پایا گیا ہے جو کہ ہماری اسکن کو کافی برائٹ کرتا ہے, کافی گلوئنگ بناتا ہے. فرینڈس, آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرب کرنے کے بعد آپ رزلٹ دیکھ سکتے ہیں فرینڈس, کیونکہ ان تمام انگریڈینٹس میں اینٹی بیکٹیریل اینڈ اینٹی فنگل پراپرٹیز پائی گئی ہیں جو ہماری اسکن کو کافی لائٹن اپ کرتی ہے. لاسٹ اینڈ فائنل اسٹیپ جو ہے وہ ہے جی ہمارے پاس فیس پیک. یعنی ہم لوگوں نے اب بنانا ہے ایک فیس ماسک اپنی اسکن کو ٹائٹ کرنے کے لیے, اور جو پورز اوپن ہوئے تھے ان کو کلوز کرنے کے لیے. یعنی سب سے پہلے ہم لوگوں نے لے لینا ہے وہی ایلو ویرا جیل کریم جو ہمارے پاس باقی بچ گیا تو وہ سارا ہی ہم اس میں ایڈ کر دیں گے. تھوڑی سی لے لیں گے ملتانی مٹی. اور نیکسٹ جو ہمارے پاس انگریڈینٹ ہے وہ ہے جی ہمارے پاس بارلی فلور, یعنی آپ نے گندم کا آٹا لینا ہے بالکل ہی 1/2 ٹیبل اسپون. اور اس کے بعد لے لینا ہے 1/4 ٹی اسپون یا آپ نے ڈرائی ملک, یعنی کسی بھی کمپنی کا لے سکتے ہیں. اور اس کے بعد آپ نے اس پیک کو بنا لینا ہے روز واٹر سے, یعنی آرگینک روز واٹر آپ کے پاس ہونا چاہیے, یعنی کہ پیور. اور آپ نے اس پیور روز واٹر سے جو ہے اس پیک کو تیار کر لینا ہے. یعنی اس کی کنسسٹنسی جو ہے آپ نے تھک رکھنی ہے, یعنی بہت ہی زیادہ اس کو آپ نے تھن نہیں کرنا, تھک رکھنا ہے. اور جو ہے اگر آپ کی اسکن بہت ہی زیادہ آئلی ہے تو آپ نے روز واٹر ایڈ کرنا ہے اس ماسک میں. اسکن والے اس میں را ملک یعنی کہ کچا دودھ ایڈ کر لیں گے. سملرلی فرینڈز, اس طرح آپ نے اس فیس پیک کو بنا لینا ہے, اور اس طرح ٹائٹننگ فیس ماسک کو آپ نے اپنے فیس پہ لگا لینا ہے. آفٹر واش دے یو گائز, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا اوسم رزلٹ آیا ہے اس سکن پالچر کا. یعنی یہ ہوم میڈ وائٹننگ سکن پالچر آپ جو ہے کر سکتے ہیں, اور اس کے رزلٹس جو ہے آپ کو ایسے ہی ملیں گے. فرینڈز, اس ہوم میڈ وائٹننگ پالچر کو آپ نے جو ہے ویکلی کرنا ہے, یا آپ اگر 10 دن بعد بھی کرتے ہیں تو اس کے رزلٹ آپ کو بہت اوسم ملیں گے.
اور اس کے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوں گے کیونکہ یہ نیچرل جو ہے بنایا گیا ایک ہوم میڈ پولشر تھا. اور اس کے ریزلٹس فرینڈس آپ کے سامنے ہیں کہ کتنے اوسم اس کے ریزلٹس ہیں اور کتنے امیزنگ ہیں اور کتنے پاورفل ہیں. اسکن شائنی ہو گئی ہے, نیٹ ہو گئی ہے, کلین ہو گئی ہے اور تمام جتنے بھی پرابلمس تھے وہ سارے کے سارے جو ہے ختم ہو گئے ہیں. فرینڈس اسی طرح جو ہے آپ نے یہ تمام پروڈکٹ جتنے بھی اس میں ہم نے یوز کیے وہ آپ نے لے لینے ہیں اور سملرلی آپ نے اس پولشر کو اس طرح یوز کر لینا ہے اپنے فیس کے لیے. فرینڈس یہ پولشر آپ کی اسکن کے لیے کافی یوتھفل ہوگا اور آپ کی اسکن کو کافی ریجوینیٹ کرے گا اور ایجنگ پروسیس کو بھی کافی منیمائز کر دے گا. تو فرینڈس اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا اور لائک بھی کر دیجیے گا اس ویڈیو کو. اللہ حافظ.